راولپنڈی میں نصیرآباد پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی، لاکھوں روپے مالیت کی چرس برآمد کرتے ہوئے دو ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ مزید جانتے ہیں ڈویژنل بیورو چیف راولپنڈی ملک وکاس سے۔ جی وکاس، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی، تھانہ نصیرآباد پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی، دوران ریڈ لاکھوں روپے کی منشیات چرس برآمد کر لے گی۔ تفصیلات کے مطابق تھانہ نصیرآباد پولیس نے بدنام زمانہ منشیات فروش عمیر حمیری، جو اپنے گھر گلی نمبر 5 مسریار روڈ سریام منشیات فروخت کر رہا تھا۔ دوران ریڈ ملزم عمیر حمیری اپنے گھر کے باہر پولیس پارٹی کو دیکھ کر ہاتھ میں پکڑا شاپنگ بیگ پھینک کر اپنے گھر کی چھت کے ذریعے فرار ہو گیا۔ گھر میں موجودہ دو خواتین کی بذریعہ لیڈیز پولیس تلاشی لینے پر دونوں ملزمہ فرزانہ بی بی اور سترہ ساجد سے 3 کلو 400 گرام چرس برآمد ہوئی، جبکہ شاپنگ بیگ سے 1 کلو 200 گرام چرس برآمد ہوئی۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دے گی۔ جی بہت شکریہ وکاس ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔